السلام علیکم، میں ہوں شاہد میر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل بنڈل۔ جی آج آپ کو دکھا رہا ہوں کارپٹ کے نام سے آئے ہوئے یہ بنڈل ہیں۔ اس کے اندر کارپٹ اور سینٹر پیس دونوں نکل سکتے ہیں۔ بند بنڈل ہیں، دیکھیں جاپان کی امپورٹ ہے، 8 تارہ کمپنی ہے، اور کھلا مال چونکہ دیکھا ہوا نہیں ہے اس لیے صرف اور صرف آپ کو آئیڈیا ہی دیا جا سکتا ہے۔ آیا ہوا یہ کارپٹ کے نام سے ہے، تو آئیڈیا یہی ہے کہ اس کے اندر سینٹر پیس اور کارپٹ دونوں ہو سکتے ہیں۔ 100 کلو اس کا وزن ہے جی۔ ریٹ کے لیے آپ واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، اور آرڈر کرنے کے لیے آپ نے پیمنٹ ایڈوانس کرنی ہوتی ہے۔ ڈیلیوری چارجز کسٹمر کے ہی ہوتے ہیں۔ کراچی سے باہر پورے پاکستان میں جو ہے وہ ڈیلیوری کی جاتی ہے ٹرک اڈے کے ذریعے، ٹرک کے ذریعے بلٹی ہوتا ہے مال ٹرک اڈے پہ۔ اسٹاک یہ یوزڈ ہوتا ہے، استعمال شدہ ہوتا ہے، لنڈے میں آیا ہوا ہوتا ہے، اور پیکنگ چونکہ باہر کی ہوتی ہے تو پیک جس طرح سے بنڈل آتے ہیں اسی طرح سے پیک ہی دیے جاتے ہیں۔ تھوڑی سی آئیڈیا تھوڑا سا میں نے دینے کی کوشش کی، آپ کو امید کرتا ہوں تھوڑا بہت آئیڈیا آپ کو ہو گیا ہوگا اسٹاک کے حوالے سے۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔